को देखेंगे। हुआ वही है, अल्लज़ी जिसने, खलक़कुम पैदा किया तुम्हें, मिन तीनिन मट्टी से, तुम्मा फिर, क़ज़ा मुकर्रर कर दिया उसने, अजलन एक वक्त। वही है जिसने तुम्हें मट्टी से पैदा किया फिर एक वक्त मुकर्रर कर दिया। वह अजलुन और एक वक्त मुसम्मन मुकर्ररा है, इंदहू उसके पास है, सुम्मा फिर, अंतुम फिर तुम, तमतरूना तुम शक करते हो। ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफात बयान हुई है कि वही है जिसने तुम्हें मट्टी से पैदा किया फिर मुकर्रर कर दिया एक वक्त तुम्हारे ऊपर, फिर एक मुकर्ररा वक्त उसी के पास है, और फिर तुम उस पर शक करते हो। यानी यहाँ पर भी ये जो तुम्मा आ रहा है ना, ताज्जुब के इजहार के लिए ही आ रहा है। यहाँ पे हम इसकी ग्रामर को जब देखेंगे तो एक चीज को आपने थोड़ा जहन में भी रखना है कि यहाँ पे एक लफ्ज बयान हुआ है मुसम्मन, तो उसको हम अच्छे तरीके से देखेंगे कि ये मुसम्मन किस तरीके से यहाँ पे आया है। हुआ डिटैच प्रोनाउन वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा, और ये बन जाएगा मरफू होने की वजह से मुब्तदा जुमले के लिए। मुब्तदा बनेगा तो जुमला जो है मौसूल सिला की शक्ल में आकर इसकी खबर बनेगा। अल्लज़ी इसम मौसूल है, मारफा है, मबनी है, वाहिद है, मुजक्कर है, खलक़ा फ़ेल माजी है, वाहिद मुजक्कर गायब। हुआ की ज़मीर इसका फ़ाइल आ गया, ये बाब नून से आता है, खलक़ा यख़लुक़ु, और कुम इसका मफ़ऊले बिही आ गया। फेल अपने फ़ाइल मफ़ऊले बिही के साथ मिलके जुमला बन रहा है, और मिन हरफे जा क़ीनिन मजरूर मुरक्कब जारी मुताल्लिक हो गया खलक़ा फेल के। तो ये पूरा जुमला फेलिया अल्लाज़ी के लिए सिला बन गया, और पहला सिला, ठीक है, पहला सिला बन गया। सुम्मा फिर, सुम्मा अतफ है, और यहाँ पे अतफ ही करेगा आगे वाले जुमले को। क़ज़ा फेल है माजी का, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, काफ दुआद या इसका रूप वर्ड है, इसके आखिर में या आ रही है, तो हम जानते हैं कि ये तालील होने के बाद या जो थी, याई का कायदा लगा, नाकिस याई का कायदा लगने के बाद ये खड़ा जबर में तब्दील हो गई। ठीक है, बाब आएगा इसका बाद, और ये जो है खबर नंबर 2 बनेगी अजलन मफऊल के साथ मिलके। कदा फेल हुआ फाइल, अजल मफऊल, फेल फाइल मफऊल, जुमला फेलिया खबरिया, और ये बन गई खबर नंबर, खबर सिला नंबर 2 बन जाएगा ना, मौसूल और सिला फिर दोनों मिलके खबर बन जाएंगे। वाह अतफ आगे भी जुमला जो है इसी तरीके से जुड़ेगा। व अजलुन और एक वक्त है मुसम्मन मुकर्ररा। वाह अतफ है, अजलुन एक मरफू इसम आया है हमारे पास, ठीक है, मरफू इसम आया है हमारे पास, और मुसम्मन जो है ये आपको मंसूब नजर आ रहा है, असल में ये महल्लन मरफू है। ठीक है, मुसम्मन इसकी सिफ्त आ रही है, ये बन रहा है मौसूफ और ये बन रही है सिफ्त। असूली तौर पे देखा जाए तो दोनों रफा में बराबर होने चाहिए। अजलन पे तनवीन नजर आ रही है, मुसम्मन पे जो तनवीन है वो पेश की तनवीन नहीं है, तो इनमें मुताबिकत कैसे हुई? असल मुताबिकत जो है उनके एराब में होती है, ये इस्मुल मफऊल का सीगा है, ठीक है, इसके ऊपर रफा जो है ना वो एक तरह तकदीरन आई है। ये एक अरबी की एक होती है चीज जो इंशाल्लाह हम आगे सीखेंगे। तो इस चीज को बस आप समझ लीजिए कि सीन मीम अवाउ मादा के साथ बाप सीन बाप ये आया है मजीद फी से, और ये महल्लन मरफू रखेंगे, इस्मुल मफऊल का सीगा है। ये दोनों मौसूफ और सिफ्त दोनों मिलकर बन जाएंगे मुब्तदा। मुरक्कब तौसीफी है ना, तो मुब्तदा बन जाएंगे, और इंदहू मुरक्कब इजाफी की मुरक्कब जारी की शक्ल में इसकी खबर बन जाएगी। ये मुब्तदा और खबर का पैटर्न जुमला इस्मिया खबरिया बनेगा, और जुमला इस्मिया खबरिया बनके सिला नंबर 3 बन जाएगा। तुम्मा हरफे ताज्जुब भी है और अतफ भी है, दोनों चीजें हैं इसके अंदर मौजूद। अंतुम डिटैच प्रोनाउन है, जमा मुजक्कर हाजिर के लिए आता है। ये ज़मीर मरफू मुनफसिल अलहदा होकर आएगी और हमेशा जुमले में मुब्तदा बनेगी। तम तरूना फिर तुम शक करते हो। तम तरूना फेल है मुजारे का, जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है, मजीद ये मजीद फी बाप से आया है,
اور میم را یا اس کا روٹ ورڈ ہے. تم شک کرتے ہو، انتم چونکہ اس کا فاعل ہے تو یہ فعل با فاعل ہو کر جملہ فعلیہ خبریہ بن جائے گا، جو مبتدا کی خبر بن جائے گا. ہم جانتے ہیں کہ جملہ فعلیہ ایک پیکٹ ہوتا ہے، نکرہ کا ایک پیکٹ ہوتا ہے جو پیکٹ بننے کے بعد مبنی ہو جاتا ہے، اور پھر ہم اس کو کہیں پر بھی بنا سکتے ہیں جملے کا حصہ جو کہ ریکوائرمنٹ کے مطابق ہو. یہاں مبتدا جو آ رہا ہے مرفوع آ رہا ہے، اور یہاں پہ خبر تمترون کو محلن مرفوع رکھیں گے اس جملے فعلیہ کو، اور نکرہ ہونے کی وجہ سے خبر بن جائے گی. تو مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ اور ثم کے ساتھ پیچھے والے جملے کا حصہ بن جائے گا. یہ عطف بھی کر رہا ہے اور یہ تعجب کا اظہار بھی کر رہا ہے یہ جملہ نا. تو یہ تمام جو صلات الموصول ہیں، یہ موصول کے لیے موصول اور صلہ کا ایک پیکٹ بنا دیں گے، اور یہ موصول صلہ کا پیکٹ ہوا مبتدا کی خبر بن جائے گا. لہٰذا یہاں پر مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ بن جائیں گے. اللہ رب العزت کی مزید صفات بیان کی گئیں. اللہ کون ہے؟ اللہ وہ ہے جو روشنی تاریکی کو پیدا کرتا ہے. اللہ وہ ہے جو انسان کو تخلیق کرتا ہے، اور تخلیق کس چیز سے بتائی گئی ہے؟ مٹی سے تخلیق بتائی گئی ہے. تمام ارضی مخلوقات کی زندگی کا آغاز مٹی سے ہی ہوا ہے. اس مضمون میں قرآن نے بار بار مختلف شکلوں میں بیان کیا ہے. تو عام طور پہ دو حقیقتوں کی طرف توجہ ہے. ایک تو انسان کی بے وقتی بتائی گئی ہے کہ انسان مٹی سے پیدا ہونے والی مخلوق ہے، اور اس کو اپنی ہستی کے اوپر، اپنی ذات کے اوپر غرور نہیں کرنا چاہیے. دوسرا، مرنے کے بعد مٹی مٹی کے ساتھ مل کر ایک ہو جائے گی، اور اس پیدا کرنے میں اس کو اللہ رب العزت کو کوئی دشواری نہیں ہے. اور دوبارہ پیدا کرنے میں پھر وہ کیسے عاجز ہو سکتا ہے؟ یعنی کہ انسان کی سوچ ہوتی ہے کہ مٹی میں مل جانے کے بعد، مٹی مٹی ہو جانے کے بعد انسان کیسے کھڑا ہو جائے گا. یہ مشرکین جو تھے نا، ان کو بھی اس چیز سے بہت زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زج کیا کرتے تھے وہ، کہ کیسے انسان ایک دفعہ بن گیا دوبارہ مٹی میں کیسے جا سکتا ہے. اور دوبارہ مٹی میں وہ چلا بھی گیا، تدفین ہو گئی، اس کی مٹی مٹی کے ساتھ مل گئی، تو پھر وہ کھڑا کیسے کر دے گا اللہ؟ تو جو ذات جب آپ کچھ بھی نہیں تھے وہ آپ کو بنانے کے اوپر قادر ہو گئی، تو وہ مٹی سے مٹی کو ملا کے دوبارہ اٹھانے میں اس کو کیا عاجزی ہے؟ اللہ رب العزت کی تو یہ، اس کے لیے تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہ اس سے عاجز ہو جائیں گے. لیکن وہ لوگ تعجب کیا کرتے تھے. تو یہاں پہ آیات میں آگے بھی ایک جگہ پہ قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ اللہ رب العزت فرماتی ہیں کہ اگر تم تعجب کرنا چاہو تو نہایت عجیب بات ہے ان کی یہ بات کہ جب ہم مٹی ہو جائیں گے تو کیا دوبارہ نئی خلقت میں آئیں گے. سورہ الرعد میں آیا تھا یہ، آیت نمبر 5 میں. تو جس طرح اللہ رب العزت نے پہلے مٹی سے پیدا کیا ہے، اسی طرح دوبارہ مٹی سے پیدا کرنے میں اللہ رب العزت نے اپنی ذمہ داری لی ہے کہ ہم یہ کر کے رہیں گے. قرآن میں یہ بات واضح ہے. ثم قضا اجلا، اجل کے مختلف مفہوم ہیں. اجل کے معنی مدت بھی ہے، مقررہ مدت بھی ہے، لفظ اور فرد اور قوموں کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، اور مدت حیات کے لیے بھی. ہر ایک انسان کو جو ایک زندگی دی گئی ہے نا، وہ ایک مختصر مدت ملی ہے. تو یہ تقدیر کی طرف سے جو بھی ہمیں زندگی ملی ہے، یہ اس کی طرف اشارہ بھی ہے. کہ تیسرا یہ ہے کہ مقررہ پیمانہ اس لیے استعمال ہوا ہے کہ جو کسی قوم کی ہلاکت کے لیے پہلے سے اللہ نے مقرر کیا ہو. یعنی کہ اللہ تعالیٰ وہ ہے جو تمہیں وفات دیتا ہے اور شب ہے، اور جو جانتا ہے کہ تم نے آگے آنے والے دن میں کیا کرنا ہے، پھر تم کو دوسرے دن میں اٹھانا ہے تاکہ تمہاری مقررہ مدت پوری ہو. یعنی کہ یہ ایک بہت بڑی نشانی ہے نا، ہم رات کو سو جاتے ہیں، یعنی کہ ہم موت سے مل کر آ جاتے ہیں، پھر اللہ ہمیں دوبارہ سے اگلے دن زندگی دیتا ہے. آگے زندگی میں اگلے دن ہمارے ساتھ کیا ہونا ہے ہم نہیں جانتے، مگر اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو اللہ تعالیٰ عاجز نہیں ہے کسی بھی فعل کے اوپر، کسی بھی بات کے اوپر، کسی بھی عمل کے اوپر. انسان عاجز ہے، اس کی سوچ عاجز ہے. مگر کیا تھا مشرکین مکہ کا عقیدہ کہ اللہ رب العزت یہ کیسے